میں نیلوفر جمیل ہوں، اسسٹنٹ پروفیسر انوائرمنٹل سائنس ڈپارٹمنٹ اور پریزیڈنٹ فاؤنڈر پریزیڈنٹ انوائرمنٹل کلب بھی ہوں۔ اچھا دیکھیں، ہمارے پاس نا بہت سارے اریگیشن سسٹمز ہوتے ہیں، جس میں سب سے جو عام طور پہ اریگیشن سسٹم بلوچستان میں یوز ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں فلڈ اریگیشن سسٹم۔ انہوں نے پانی کھول دیا اور لانز میں اور کیاریوں میں پانی بھر گیا اور انہوں نے کہا کہ جی پانی جو ہے وہ پورا ہو گیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پانی کی کمی ہے، تو ہم نے یہ آئیڈیا، جی ہم پانی کی جو ہے کنزرویشن پہ کام کریں، تو ہم نے ڈرپ اریگیشن سسٹم کا آئیڈیا لانچ کیا ہے یہاں پہ۔ یہ جو انگور پہ ڈرپ اریگیشن سسٹم کی بوٹلز آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں ہم صرف ڈراپ وائز اس کی جڑوں کو صرف پانی دیں گے، باقی پانی ویسٹ نہیں ہوگا۔ اس کے اوپر میرے اسٹوڈنٹس نے ریسرچ کی ہے اور انہوں نے ڈرپ اور فلڈ اریگیشن کا آپس میں کمپیریٹیو انالیسس کیا ہے۔ جو سبزیاں ہم نے ڈرپ اریگیشن میں لگائی تھیں ان کا سائز بھی بڑا تھا اور ان کی گروتھ بھی اچھی تھی، اور جو فلڈ اریگیشن سسٹم پہ لگائی تھیں ان کا سائز چھوٹا تھا اور اس کا فروٹ بھی کم تھا۔ تو ہم نے کم پانی میں بہت اچھی گروتھ دینی تھی، تو ہم نے پانی بھی کنزرو کیا اور انشاءاللہ یہ انگور بہت اچھا گرو کرے گا۔ یہی والی سوچ کو تو ختم کرنا ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی پانی بھرا ہو تو شاید وہ گرو کرے گا، جب ہم قطروں سے پانی دیتے ہیں تو جو نیوٹرینٹس ہوتے ہیں وہ جڑوں کے ارد گرد ہی رہتے ہیں، جب فلڈ اریگیشن سسٹم میں پانی زیادہ دیتے ہیں تو سارا نیوٹرینٹس جو ہیں وہ سارے بہہ جاتے ہیں۔ گھر میں اگر آپ نے یہ انسٹال کرنا ہے تو آپ کولڈ ڈرنکس تو پیتے ہوں گے، ایک کولڈ ڈرنک کی بوٹل آپ نے اٹھانی ہے، اور ڈرپ کا جو پائپ ہوتا ہے جو ڈرپس ہاسپٹل میں یوز ہوتی ہیں، یہ بچیوں نے ہاسپٹل سے کلیکٹ کی ہیں، وہ ڈرپس آپ نے اٹھانی ہے، اس میں ایک ہول کرنا ہے اور اس کو اس میں اٹیچ کر دینا۔ دیکھیں بالٹی میں آپ ایک ہی دفعہ پانی بنائیں گے، جتنا آپ کو اس کا جتنا گرم چاہیے، جتنا سر چاہیے وہ ایک ہی دفعہ بنائیں گے۔ شاور میں آپ پانی کھولیں گے، جب تک وہ گرم پانی آئے گا آپ انتظار کریں گے، جو پانی شروع میں ضائع ہوا وہ تو ضائع ہو گیا، پھر آپ نے پانی اپنے مزاج کے مطابق بنایا، پھر اس کے بعد آپ نے جو بھی جیسے شاور لیا، پھر اس کے بعد مطلب ہماری جیسے پاکستانی ہیبٹ ہے، جب ہم اپنے آپ کو شیمپو کر رہے ہوتے ہیں، جب صابن لگا رہے ہوتے ہیں تو پانی کھلا ہی ہوتا ہے، ہم اس کو بند کرنے کی توفیق نہیں کرتے۔ تو میرے خیال میں کہ جو شاور کلچر ہے وہ واقعی ختم ہونا چاہیے۔ یہ جس باغ کے اندر آپ کھڑے ہوئے ہیں، اس کا نام باغ محمد ہے، اس کی انوگریشن ابھی نہیں ہوئی ہے، اس کی انوگریشن ہم رائٹ آفٹر ایئر جو ہے اس کی انوگریشن ہم کرائیں گے۔ یہ باغ محمد میں صرف انگور کے باغ ہیں، یہ ہم نے جو ہے میڈم وائس چانسلر کا ایک آئیڈیا تھا، این سی پی سی نے ہمیں فنڈ کیا، تو ہم نے اس کے فنڈ سے یہ باغ اسٹیبلش کیا ہے، اور یہ اسٹیبلش ان شاء اللہ جو ہے یہ فلرش کرے گا، اور اس کے جو بھی انگور ہوں گے وہ پھر ہم کمرشل بیسس پہ ہم یہ میں نے شروع کیا 2016 اکتوبر 2016 میں ہم نے یہ شروع کیا، اس کی انوگریشن ہم نے دسمبر 2016 میں کرائی۔ جو پہلا ہمارا کام تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے ایک ڈاکیومنٹری کمپٹیشن کروایا، اس ڈاکیومنٹری کمپٹیشن میں میں نے اسٹوڈنٹ سے کہا کہ اپنے اپنے علاقوں میں جائیں اور جو چیز آپ کو سب سے زیادہ تکلیف دیتی ہے اس چیز کے بارے میں آپ ڈاکیومنٹری بنائیں اور پھر واپس آئیں میرے پاس، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ اسٹوڈنٹس گئے اپنے اپنے علاقوں میں، کسی نے کسی کو درخت کاٹنے پہ اعتراض تھا، کسی کو پانی کے ضائع کرنے پہ اعتراض تھا، کسی کو جو ہے ویسٹ مینجمنٹ پہ اعتراض تھا، سب نے اپنے اپنے علاقوں کی مطلب ڈاکیومنٹریز بنائی اور پھر واپس آئے، پھر ہم نے کمپٹیشن کروایا۔ وہ ڈاکیومنٹریز میں اس میں ہم نے سارے ڈگنیٹریز کو انوائٹ کیا، اس میں ہمارے پاس ڈی جی ایپا بھی تھے، میونسپلٹی والے تھے، سب کو ہم نے انوائٹ کیا اور ان کو ہم نے بتایا کہ جو ہے معاشرے میں لوگ اویئر ہیں، یہ بچیاں جو اپنے علاقوں میں جاتی ہیں فیمیل ہونے کے باوجود بھی یہ چیزیں ہیں جو ان کو تکلیف دیتی ہیں۔ 2016 میں یہ انوائرمنٹل کلب ہم نے اسٹیبلش کیا، میرے ایک استاد ایک مینٹور تھے، انہوں نے یہ کہا کہ اچھا آپ نے کیا پڑھا ہوا ہے، میں نے کہا میں نے ایم فل کیا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا ایم فل کیا ہوا ہے، اچھا اس ایم فل کرنے سے جو ہے آپ کو کیا فائدہ ہوا اور کیا فائدہ ہوگا، میں نے یہ کہا کہ پروموشن ہوگی، تو انہوں نے کہا اچھا کمیونٹی کو کیا فائدہ ہوگا، اور وہ ٹائم تھا جب میں نے سوچا ہے اور واقعی مطلب یہ تو ایم فل کیا اپنے لیے کیا، پی ایچ ڈی کیا اپنے لیے کیا، پروموشن ہو گئی، کمیونٹی میں کیا مطلب کمیونٹی کو کیا فائدہ ہوگا۔ تو اس سے پھر خیال آیا کہ ایک ایسا کلب بنایا جائے جہاں پہ اپنے یوتھ کو ٹرین کیا جائے، میں اس کو لیڈ کروں اور اس میں سے لیڈرز نکالیں تاکہ وہ پھر اور بچوں کو ٹرین کریں اور یوتھ کو اس طرح سے ٹرین کریں کہ وہ معاشرے میں کوئی چینج لا سکے۔ اچھا اس وقت مطلب بیچز ہمارے پاس جاتے مطلب ہمارے پاس انرولڈ ہوتے ہیں پھر وہ بیچز نکل جاتے ہیں، اس وقت کرنٹلی ہمارے پاس 500 اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو اس وقت ہمارے پاس انرولڈ ہیں، جی کلب کے ممبرز ہیں، اور وہ صرف ایسے نہیں ہیں کہ انوائرمنٹل سائنس ڈپارٹمنٹ کے ہیں، وہ اور ڈپارٹمنٹس کے بھی ہیں، انگلش ڈپارٹمنٹ کے ہیں، اکنامکس، مطلب ایسے ڈپارٹمنٹس کے ہیں جن سے مطلب انوائرمنٹ کا کوئی وہ مطلب تعلق نہیں ہے اس طرح سے ڈائریکٹلی۔ اصل میں ہمارے پاس جتنے بھی والنٹیئرز ہیں وہ سارے فیمیلز ہیں، میں نے کمٹ کیا تھا اس سال کے شروع میں، ہم نے یہ کمٹ کیا تھا کیونکہ باہر سے مجھے کافی اس طرح سے ریکویسٹ آ رہی تھی کہ نا باہر آؤٹ سائڈرس کو بھی آپ اس کا ممبر بنائیں تاکہ وہ بھی کام کریں۔ اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ ایف ایم 96 میں جب میں نے انٹرویو دیا تو مجھے کالز ریسیو ہوئیں اور انہوں نے میلز نے کہا کہ میم آپ ہمیں لیڈ دیں، ہمیں ممبر بنائیں، ہم اور لوگوں کو ٹرین کریں گے۔ تو مطلب ہمارا ارادہ ہے کہ بائی دی اینڈ آف دس ایئر کچھ ایسا پلان کرتے ہیں کہ کچھ دو کیٹیگریز بنا دیں کہ میلز بھی ہوں فیمیلز بھی، ابھی صرف فیمیلز ہیں، میلز نہیں ہیں۔